نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع من سنن المرسلين الحياء والتعتر والسواك والنكاح صدق الله العظيم آپ حضرات کی خدمت میں میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذخیرہ احادیث میں سے ایک حدیث مبارکہ پڑھی اور اسی حوالے سے آپ کے سامنے تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور سے پہلے جملہ انبیاء جتنے بھی آئے چار چیزیں ایسی ہیں جو تمام انبیاء کی سنت ہیں وہ کون کون حضور فرماتے ہیں الحیاء حیاء جملہ انبیاء کی سنت ہے صرف حضور کی سنت نہیں نمبر دو پہ ہے والتعتر تمام انبیاء کی سنت ہے خوشبو لگانا عطر لگانا نمبر تین ہے والسواک جملہ انبیاء کی سنت ہے مسواک کرنا اور آخر پہ ہے والنکاح جملہ انبیاء کی سنت ہے نکاح کرنا آج جس موضوع پر میں آپ حضرات کی خدمت میں لب کشائی کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت مسواک کرنا بھی ہے مسواک کے حوالے سے چند معروضات آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں نمبر ایک ہمیں فوائد کو چھوڑ کر فوائد کو ایک طرف رکھ کر ہمیں یہ دیکھ کر اس پر عمل کرنا چاہیے کہ یہ عمل میرے اور آپ کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے جو حضور نے عمل کیا ہے وہ ہمیں بھی کرنا چاہیے آپ کے ذوق کے لیے میں چند فوائد عرض کر دیتا ہوں مسواک کے بے شمار فوائد اکابرین نے لکھے ہیں چند ان میں سے یہ ہیں کہ مسواک کرنے سے بندے کا منہ صاف رہتا ہے منہ کی بو ختم ہو جاتی ہے اور مسواک کرنے سے بندے کا ہاضمہ ٹھیک رہتا ہے مسواک کرنے سے نماز کا جو اجر و ثواب ہے وہ بھی بڑھا دیا جاتا ہے مسواک نیکیوں کو بڑھانے کا ذریعہ ہے اور مسواک سر درد سے آرام پہنچانے کا ذریعہ بھی ہے مسواک فرشتوں کو خوش کرنے کا سبب بھی ہے مسواک کرنے والے کی آنکھوں کو اللہ رب العالمین منور فرما دیتے ہیں اور مسواک کرنے سے انسان کے دانت صاف اور ستھرے ہو جاتے ہیں مسواک کرنے سے انسان کے منہ سے خوشبو آتی ہے اور مسواک کرنے سے انسان ہر طرح کی بیماری سے بچ جاتا ہے اور مسواک کرنے کا ایک یہ بھی فائدہ اکابرین نے لکھا کہ جب یہ بندہ دنیا سے جاتا ہے اس بندے کو کلمہ نصیب ہوتا ہے اور یہ تو کچھ فوائد میں نے آپ حضرات کی خدمت میں عرض کیے ہیں اس کے علاوہ بھی بے شمار فوائد ہیں اس سے بڑھ کر بھی اکابرین نے بہت اور بے شمار فوائد مسواک کرنے کے بیان فرمائے ہیں تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کر مسواک کو اپنائیں اور سنت سمجھ کر اس عمل پر عمل کریں اور کیونکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی ہماری بخشش کا ذریعہ ہے اور محبت کا اظہار کرنے کا یہ طریقہ کار بھی ہے جو انسان حضور کی سنت سے محبت کرتا ہے وہ حضور کی سنتوں پہ عمل کر کے یوں دکھاتا ہے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے اللہ سے ملواتے ہیں یہ سنت کے راستے